میں نے قرآن سے پوچھا قرآن آقا کا چہرہ بتا قرآن کہتا ہے والضحا قرآن آقا کا چہرہ بتا قرآن کہتا ہے والضحا میں نے قرآن سے پوچھا قرآن آقا کی زلفیں بتا قرآن کہتا ہے واللیل اذا سجا میں نے قرآن سے پوچھا قرآن آقا کے دانت بتا قرآن کہتا ہے یاسین میں نے قرآن سے پوچھا قرآن آقا کی نظر بتا قرآن کہتا ہے ما زاغ البصر وما طغى میں نے قرآن سے پوچھا قرآن آقا کی آنکھیں بتا قرآن کہتا ہے الم نجعل له عینین میں نے قرآن سے پوچھا قرآن آقا کے لب بتا قرآن کہتا ہے ولسانا وشفتین میں نے قرآن سے پوچھا قرآن آقا کا سینہ بتا قرآن کہتا ہے الم نشرح لك صدرك میں نے قرآن سے پوچھا قرآن آقا کا ذکر بتا قرآن کہتا ہے ورفعنا لك ذکرك میں نے قرآن سے پوچھا قرآن آقا کی یتیمی بتا قرآن کہتا ہے الم یجدك یتیما فآوى میں نے قرآن سے پوچھا قرآن آقا کا شہر بتا قرآن کہتا ہے لا اقسم بهذا البلد میں نے قرآن سے پوچھا قرآن آقا کی نبوت بتا قرآن کہتا ہے یا ایها النبی قرآن آقا کی رسالت بتا قرآن کہتا ہے یا ایها الرسول قرآن آقا کی چادر بتا قرآن کہتا ہے یا ایها المدثر قرآن آقا کی کملی بتا قرآن کہتا ہے یا ایها المدمل میں نے قرآن سے پوچھا قرآن آقا کی صفات بتا قرآن کہتا ہے شاہدہ مبشرہ نذیرہ داعیا الی اللہ سراجا منیرا میں نے قرآن سے پوچھا قرآن آقا کی ختم نبوت بتا قرآن کہتا ہے ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولکن رسول اللہ وخاتم النبیین میں نے قرآن سے پوچھا قرآن آقا کی بشریت بتا قرآن کہتا ہے قل انما انا بشر مثلکم میں نے قرآن سے پوچھا قرآن آقا کا اخلاق بتا قرآن کہتا ہے انک لاولا خلق نظیم میں نے قرآن سے پوچھا قرآن آقا کی معراج بتا قرآن کہتا ہے سبحان الذی اسرا بعبده لیلا میں نے قرآن سے پوچھا قرآن آقا کی پرواز بتا قرآن کہتا ہے قاب قوسین او ادنا قرآن آقا کی باتیں بتا قرآن کہتا ہے ما